बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका शुक्रिया कि आप सब यहाँ मीडिया में यहाँ पे कंट्रोल रूम में तशरीफ़ लाए। जैसा कि आप सब जानते हैं, ये वफाकी हुकूमत ने तो अभी ये 2 दिन से शोर में सैलाब ज़दगान का उनको ख्याल आ गया, वरना आप सब जानते हैं कि गुज़िश्ता तकरीबन 1 माह से पंजाब हुकूमत जो है ये सैलाब की जो आफत है उससे निपटने के लिए हमारे जो PDMA का इदारा है, जो रेस्क्यू की टीमें हैं 1122, ये ऑन ग्राउंड जो है, जो हमारे जो अज़ला जो तहसीलें जो इससे मुतासर हुए थे वहाँ पे जो है सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए, उनके रेस्क्यू के लिए, उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए, उनके रिलीफ वर्क के लिए और जो है काम कर रहे थे। और इसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जो है काबीना के अरकान के ऊपर एक कमेटी जो है तश्कील दी, जो कि सारा जो नुकसान हुआ है, जो तबाहकारी हुई है, उसकी इवैल्यूएशन जो है उसके ऊपर कर रही है और उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर ही ऑलरेडी जो है लोगों को जो है माली इमदाद भी दी जा रही है। और साथ जो है 1122 और जो हेल्थ मिनिस्ट्री है और वो भी लोगों को जो है इलाज मुआलजे और जानवरों के लिए ख़ास तौर माल मवेशी के लिए जो है वहाँ पे वैक्सीनेशन का जो सारा जो है बंदोबस्त वहाँ पे किया गया और उनको ये सहूलत फराहम की गई है। एक गुजारिश मैं अपने तमाम मीडिया के दोस्तों से करूँगा कि ये एक ऐसा लम्हा है, ये जो कुदरती आफत है कि इसमें हमारे जो बहन भाई हैं वो इस वक्त मुसीबत का शिकार हैं, और ऐसे मौके के ऊपर कोई ऐसी सनसनी फैलाना जो है वो बजाय जो है हालात में कोई मददगार कोई आपका रोल हो मीडिया का, वो हुकूमत के लिए अवाम के लिए जो है परेशानी का और मुश्किल का बायस भी बन सकती है। गुज़िश्ता एक आध दिन से हम देख रहे थे मॉनिटरिंग के अंदर कि आप सब जानते हैं पंजाब के अंदर पंजनद के मुकाम के ऊपर 6,85,000 क्यूसेक का रेला गुजरा, और आप तो हालात जो है नॉर्मलाइजेशन की तरफ जा रहे थे ऑलरेडी। जैसा मैंने आपसे कल भी कहा कि मियाँ वाली और जो सियालकोट में पहले से जो रिलीफ का काम था वो वाइंड अप कर दिया क्योंकि हालात नॉर्मल हो गए थे। और पंजाब के अंदर जो है इस जो है तकरीबन 3 तहसीलें हैं ज़्यादातर जो ज़्यादा मुतासर हुई, उसके अंदर तौसा के जो शहर है उसको बचाने में हमारी हुकूमत का जो प्रिकॉशनरी मेजर था, जो बनाया गया, उससे जो तौसा शहर की आबादी जो है वो पूरी जो है वो महफूज रही। लेकिन ये जो कुछ चंद मीडिया हाउसेस की जानिब से सनसनी फैलाने की कोशिश की जा रही है कल रात से कि जी तरबेला के अंदर जो है 5 लाख क्यूसेक का पानी छोड़ दिया गया और बड़ी तबाही का खदशा, और ऐसी ये जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। सिर्फ 3,35,000 क्यूसेक का जो है वो इस वक्त अखराज वहाँ से है। और इस तरह की जो मिस रिपोर्टिंग है वो जो है ज़ाहिर है वो आवाम के लिए भी परेशानी का बायस बनता है। इसकी मेरी आपसे रिक्वेस्ट थी कि आप रिपोर्टिंग जो है ऐसे हालात में ख़ास तौर पे बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ होनी चाहिए। इसके साथ साथ हुकूमत पंजाब, हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा जो है तमाम जो माली और जो रिसोर्स के हवाले से जितने भी वसाइल हैं वो सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए जो है उन्होंने उस पर क्या कहते हैं मुख्तस किए हुए हैं। एंड इसके साथ साथ जो है हम ये भी कोशिश कर रहे हैं कि जो फ़ंड रेजिंग के हवाले से वज़ीर आला पंजाब पहले से ही जो है फ्लड रिलीफ फ़ंड जो है कायम कर चुके हैं। KPK का भी फ़ंड रिलीफ फ़ंड जो है कायम किया जा चुका है। और इस हवाले से कल चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के साथ जो है CM KPK और CM पंजाब जो है एक लाइव टेलीथॉन करने जा रहे हैं, जिसके अंदर सैलाब ज़दगान के लिए जो है जो फ़ंड रेजिंग की जाएगी। इस हवाले से जो इलाके जो पंजाब के जो आफत ज़दा करार दिए गए, वहाँ पे वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो है उन्होंने टैक्स और मालिया और आबियाना की जो है माफ़ी का ऐलान जो है वो पहले ही कर चुके हैं। इसके साथ साथ ये अब ऑलमोस्ट 1 महीना होने को आ गया है, जबकि कुछ 14-15 अगस्त के बाद ज़्यादा जो यहाँ पे सैलाब जो पंजाब में हिट किया वो 14-15 अगस्त के बाद था। और आप देख सकते हैं अभी ऑलरेडी आपने विज़िट भी किया है कंट्रोल रूम के अंदर कि बाकायदा जो है लोगों को हेल्पलाइन सर्विसेज भी मुहैया की गई हैं।
اس کے ساتھ ساتھ 24 گھنٹے یہاں پہ جو ہے لمحہ بہ لمحہ جو ہے اس کی مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے. اور اس جو مزید جو ابھی تک اقدامات ہوئے ہیں اس کے حوالے سے میں ڈی جی پی ڈی ایم ایس جو ہیں فیصل صاحب ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کو تھوڑا سا اپڈیٹ دے دیں کہ اب تک جو ہے ہم کیا اس میں جو ہے ابھی تک اپڈیٹس کیا ہیں. جی السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت کوئکلی آپ کو جو ہمارے فلڈ سے ریلیٹڈ 4 میجر ایکٹیویٹیز ہیں جس میں ہماری پریپریشن کیا تھی, پھر اس کے بعد ہماری ریسکیو ایکٹیویٹیز کیا ہوئیں, ہم نے کس طرح سے لوگوں کو ریکوری کی فیز میں اب لے کے آئے ہیں, اور آہستہ آہستہ ہم اس کو ریہیبلیٹیشن کیسے کریں گے اس پہ میں آپ کو بریف کر دیتا ہوں. سر نے جیسے فرمایا تھا کہ ہماری پریپریشن بہت بہتر تھیں. آپ جیسا یہ کنٹرول روم دیکھ رہے ہیں جی اسی طرح کا ہی کنٹرول روم جو ہے وہ ہمارے تمام ڈسٹرکٹس میں موجود ہے. ہم نے پہلے سے جو لو لائنگ ایریاز تھے وہاں پہ ہماری ریسکیو ٹیمز پری پلیس تھیں, پری پوزیشنز تھیں. الحمدللہ جو ہماری فور کاسٹ تھی ہم نے اس کے مطابق اپنے تمام جو ہیں وہ ادارے جو ہیں وہ متحرک تھے گورنمنٹ آف پنجاب کے, اور ہم نے پہلے سے ہی چیف منسٹر صاحب کی ہدایات کے اوپر, چیف سیکرٹری صاحب کی ہدایت کے اوپر تمام جو آپریشن ہے ریسکیو کا اس کو بڑے احسن طریقے سے نبھایا ہے. جتنی بڑی آفت تھی, مطلب میں آپ کو صرف یہ ایگزامپل دوں کہ ایک ہمارا درہ ہے سانگڑ جو کہ ڈی جی خان میں تونسا کے پاس سے گزرتا ہے, صرف اس میں سے 2,65,000 کیوسک پانی گزرا ہے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ کس طرح کا اور کتنی اس میں انارملٹی تھی اور اس کا اسکیل کیا تھا. لیکن جیسے سر نے بتایا کہ ہم نے چونکہ پہلے سے سارے انتظامات کیے ہوئے تھے تو ہم اللہ کا بڑا احسان ہے کہ اس طرح سے پنجاب کے اندر وہ سچویشن کریٹ نہیں ہوئی جو کہ باقی جگہوں پہ ہوئی. اسی طرح جب ہم ریسکیو کے بعد ہم بات کرتے ہیں ریکوری کی, یا ان کو ہم نے لوگوں کو وہاں سے جب ایویکویٹ کیا تو پھر ہمارے تمام جگہوں پہ ریلیف کیمپس اسٹیبلش تھے. ریلیف کیمپس کے اندر میڈیکل فیسلٹیز بھی تھیں, لائف اسٹاک کے لیے چارہ بھی تھا, ان کے لوگوں کے لیے رہنے کے لیے بھی جگہ تھی. 3 ٹائمز جو ہے وہ ان کو پکا پکایا کھانا دیا جاتا ہے. ابھی بھی یہ ریسکیو آپریشن یہ ہمارا یہ آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. اگر جو لوگ اپنے گھروں سے نہیں نکل سکے ہم نے وہاں پہ پہنچ کے ان کو ٹینٹس پرووائڈ کیے, ان کو ہم نے جو خشک راشن مہیا کیا تاکہ کوئی ایسا کیٹسٹرافک جو ہے وہ ہیومینیٹیرین کرائسس جو ہے وہ جنم نہ لے سکے. جو ہمارے متاثر ہوئے زیادہ تر جیسے تحصیل رجحان ہے, تحصیل تونسا ہے ڈی جی خان کی, جام پور ہے, فاضل پور کا ایریا ہے, وہاں پہ ابھی بھی ہمارا جو ہے یہ سارا آپریشن جو ہے قائم ہے. تمام انتظامیہ جو ہے اس وقت اور تمام ادارے جو ہیں اس وقت وہاں پہ متحرک ہیں. اس کے بعد ہم اس کی ریہیبلیٹیشن کی فیز میں جائیں گے. ہم نے وہ تمام پیش بندی پہلے سے کر چکے ہیں. ہم نے اس میں ٹیکنالوجی کا بھی یوز کر رہے ہیں. پری فلڈ اور پوسٹ فلڈ سیٹلائٹ امیجری ہم نے حاصل کر لی ہے. اسی طرح ہم نے جو کراپ کا ڈیٹا ہے وہ بھی لے لیا ہے, اور سروے میں ہمیں پاکستان آرمی کی بھی مدد شامل ہوگی. سروے کے بعد جو گورنمنٹ نے کمپنسیشن پیکیج اناؤنس کیا ہے وہ ہم لوگوں تک بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے پہنچائیں گے. تو باقی اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ ایک چیز اس سے پہلے کہ آپ سوال لیں, میں یہ بات بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ پنجاب حکومت کا یہ جو پی ڈی ایم اے کا جو ادارہ ہے انہوں نے جس شان پیشانی کے ساتھ اور جس محنت اور لگن کے ساتھ اس ساری امدادی کارروائیوں کے اندر جو لوگ شامل رہے ہیں, اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ پنجاب کے اندر کوئی ایسا آپ کو پروٹیسٹ نہیں نظر آیا. اگر پنجاب میں اگر آج 80% پنجاب میں اگر احتجاج اور ہو رہا ہے تو وہ مہنگی بجلی, اوور بلنگ اور جو عوام کے جیبوں پہ ڈاکہ ڈالا گیا فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام پہ, اس پہ عوام احتجاج کر رہی ہیں. لیکن بہرحال اس مشکل کی گھڑی میں ہم جو ہے اپنے سیلاب گان کے ساتھ ہیں اور متاثرین کی ہر طرح کی مدد کے لیے حاضر ہیں. اور میں آپ سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کروں گا کہ یہ اگر یہ جو جس چیز کا ہمیں پورا خدشہ ہے, میں کوئی الزام نہیں لگا رہا ہوں, لیکن یہ جو حالات سامنے نظر آ رہے ہیں کہ یہ نالائق اور نکمی حکومت جو ہے اپنی کام چوری پہ پردہ ڈالنے کی اچانک جو ہے ان کو سیلاب زدگان یاد آ گئے, جبکہ پنجاب کے اندر میں نے آپ سے یہ تو اگست کے پہلے مہینے سے یہاں پہ سیلاب آیا ہوا ہے. 15 اگست سے یہاں پہ سب سے زیادہ بدترین جو تھا حالات یہاں پہ تھے. اس وقت یہ جو ہے باہر عیاشیاں کر رہے تھے. آج بھی اسپیکر جو اسمبلی ہے جو راجہ پرویز اشرف پورے طائفے کا کینیڈا بیٹھے ہوئے, اور یہ سارا اور جو
بیرونی دورے اور اپنے جو سارا فوکس ان کا کسی اور طرف، اب ساری اس ناکامی اور کام چوری کے ملبہ جو ہے وہ اس طرح کی اگر جو میڈیا کے ذریعے سنسنی پھیلا کے اگر عوام کا فوکس اس پہ رکھ رہے کہ لوگوں کو اس کی ڈسٹریکشن کے لیے، تو یہ غلط ہے. اس کے اندر کوئی ایسی عوام کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ دونوں صوبائی حکومتیں خیبر پختونخوا اور پنجاب جو ہیں وہ پہلے دن سے آن گراؤنڈ اپنے ہر طرح کی مدد کے لیے جو ہے آن گراؤنڈ موجود ہے. اچھا سر، آپ نے ابھی کہا کہ جی کہ کسی قسم کا پروٹیسٹ نہیں ہو رہا پنجاب میں. آپ کے جو وہاں کے ڈی جی خان کے ایم پی ایز ہیں وہ لوگوں سے نکل نہیں سکتے، لوگوں سے مل نہیں سکتے. محسن خان لغاری جو ہیں وہ کشتی میں آتے ہیں، لوگوں نے نعرے لگا کے بھگا دیتے ہیں. محمد خان لغاری وہاں پر آتے ہیں، انہیں لوگ نہیں ملتے. اس کے بعد زرداج گل صاحبہ جو ہیں ڈی جی خان ڈویژن میں، وہ لوگوں سے نہیں ملتی. وہ جو بات کر کے جاتی ہیں ان کے خلاف لوگ پروٹیسٹ. سر میں آپ کو بتاتا ہوں، میں ہو کے آیا ہوں، میں چیزیں دیکھ کے جو آ رہا ہوں. اب بات یہ ہے کہ یہاں پر ابھی آپ جو بات کر رہے ہیں کہ ہم لوگ اس کو ایگزیجریٹ کر رہے ہیں صورتحال کو. پی ڈی ایم اے کی جانب سے اپنا ایک الرٹ جاری کیا گیا. سر سن لیں نا، اگر میں آپ کو تھوڑی سی آپ کی تصحیح کر دوں، اس کے بعد اب میں حاضر ہوں آپ کے جواب دینے کے لیے. دیکھیں، میں نے عرض کیا تھا کہ دیکھیں میں اس نام نہیں میں نے لیا کیونکہ کسی چند میڈیا ہاؤسز کی طرف سے یہ کلیم کیا جا رہا تھا تربیلا سے 5 لاکھ کیوسیک کا پانی جو ہے وہ ہم نے ریلیز کر دیا ہے اور بڑی تباہی ہونے والی ہے اور جبکہ آن گراؤنڈ ایکچوئل جو میں نے چیک کیا ہے وہ 3,35,000 ہے. تو میں صرف ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ایسی مشکل کی گھڑی میں بجائے ہم ایک دوسرے کے لیے کوئی اگر آپ کو فگر آتا ہے ایسا، کوئی آپ کو اگر فیڈ کرتا ہے کہ جی یہ 5 لاکھ جا رہا ہے، تو آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ کوئی ایسا رپورٹ ریلیز کرنے سے پہلے پی ڈی ایم اے کا ادارہ موجود ہے، میں یہاں موجود ہوں، آپ ہمارے سے ویریفائی کر لیا کریں. اور جو بات آپ میں جو آپ فرما رہے ہیں نا، دیکھیں تباہی، یہ جو تباہی اس دفعہ ہوئی ہے یہ تو وفاقی حکومت اور جتنے بھی ادارے اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن بھی کہہ رہی ہیں کہ 75 سال میں یہ اس طرح کی تباہی نہیں ہوئی. تو جب اتنے برے حالات اور اتنے کم ریسورسز کے باوجود میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے میکسیمم جو کی ہے کوشش. میں آپ کو رپورٹ دکھا سکتا ہوں جو احتجاج ہو رہے ہیں پنجاب کے اندر، جو آن گراؤنڈ لوگ سڑکیں بند کر رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، وہ بجلی کے حوالے سے زیادہ احتجاج ہو رہے ہیں. جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اگر دیکھیں ہم نے ریلیف ورک وہاں مہیا کیا تو میاں والی اور سیالکوٹ کے اندر ریلیف ورک کو وائنڈ اپ کیا نا. اگر وہاں نہیں ہوتے تو وہاں پہ بھی اس طرح کے لوگ کر رہے ہوتے. میں آپ سے صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ اتنے محدود وسائل میں رہتے ہوئے ہم نے بالکل اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑا اور نہ ہی چھوڑیں گے. بحالی آخری گھر کی بحالی تک جو ہے نہ ہی ان کو ہم چھوڑیں گے. ایون ہم نے عمران خان صاحب سے بھی اب ریکویسٹ کی ہے کہ وہ جو ہے دونوں گورنمنٹس کے ساتھ مل کے فنڈ ریزنگ کے اندر جو اکاؤنٹس آلریڈی ہم نے کیے ہیں پنجاب کے اور کے پی کے اس کے اندر کل عمران خان صاحب بھی اس میں ٹیلی تھون میں شامل ہوں گے اور مجھے پوری امید ہے کہ مخیر حضرات جو ہے اس میں کھول کر متاثرین کی امداد کے لیے اس میں کام کریں. تھینک یو. میں آپ سے ویڈیو شیئر کر دوں گا ساری ایکٹیویٹیز بھیجتے ہیں. لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ کے نمائندے نہیں وہاں پہ جو سامنے آتے ہیں ان کو بھگا رہے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں بجلی کے خلاف نعرے بازی، کیا بجلی آپ لوگوں نے مہنگی کی ہے؟ جو آپ کے اراکین کے خلاف یا آپ کے نمائندوں کے خلاف وہ پروٹیسٹ کریں گے، ان کے خلاف نعرے لگائیں گے. وہ جواب ان کا دے دیں کہ وہ آپ کے نمائندے گئے ہیں، محسن لغاری صاحب گئے ہیں، زرتاج گل گئی ہے، جنان بہادر ریشک صاحب ہیں، وہ گئے ہیں، لوگوں نے نعرے لگائے، پروٹیسٹ کیا، احتجاج کیا. اس کا جواب دیں انہوں نے کیوں کیا؟ دیکھیں میں نے آپ سے یہ عرض کیا کہ یہ تاریخی تباہی ہے اس وقت جو ہوئی ہے، اس کے اندر بہت سارے ایسے زمینی راستے جو کٹ ہو گئے. اسی لیے ہم نے افواج پاکستان سے بھی ریکویسٹ کی. شروع میں جب ہمارے اپنے ریسورسز ہم کر رہے تھے اس کے اندر ہیلی کاپٹرز، ایون پنجاب حکومت نے کے پاس بھی جو وسائل تھے ہیلی کاپٹرز وغیرہ ہم نے اس میں پرووائڈ کر رہے ہیں. کسی علاقے میں اگر کوئی ایسا کوئی اکا دکا کوئی واقعہ اگر ہوا تو آپ بالکل، میں سے یہی بالکل انکار نہیں کر رہا ہوں، لیکن میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اب الحمدللہ پنجاب کے اندر کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کم سے کم جو ہے اللہ کا بڑا کرم رہا ہے کہ کم سے کم ہماری صرف مشکل سے 3 تحصیلیں جو ہے اس میں ہٹ ہوئی ہیں، اور اس کے اندر بھی جو ہے ایک تحصیل سب سے زیادہ تھی. اس کے لیے خاص طور پہ ہم نے ایکسٹرا جو ہے فنڈ اس میں ایلوکیٹ کیے ہیں. آج بھی جو ہماری جو چیف سیکرٹری صاحب جو ہے گئے ہیں 2 دن پہلے، جو ہے میاں محمود الرشید ہمارے صوبائی وزیر ہیں، اسی طرح دوسرے صوبائی وزراء ہیں، محسن لغاری صاحب کا، زرتاج گل صاحبہ کا، ان کا تو اپنے وہ علاقے ہیں. بزدار صاحب سے ابھی میری صبح بات ہوئی، بزدار صاحب وہاں موقع پہ موجود ہیں، وہاں پہ وہ کر رہے ہیں. اور وہی جس طرح میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان جو پچھلا ہمارا جو ٹینیور تھا پی ٹی آئی گورنمنٹ کا، اس میں جو بند بنایا گیا تھا الحمدللہ اس کی وجہ سے پورا تونسا شہر کی آبادی جو ہے بچ گئی. حالانکہ وہاں 3 لاکھ کا کیوسیک کا وہاں سے ریلا گزرا. اس کے ساتھ ساتھ ابھی انشاءاللہ تعالیٰ جب یہ زمینی راستہ ٹھیک ہوگا نا، ہم آپ کو لے کے جائیں گے کوہ سلیمان
کوسٹ کیونکہ یہ جتنی تباہی ہوئی ہے کوسٹ سلمان کے پاس پورا میں نہیں ہم آپ کو لے کے جائیں گے جیسے یہ راستہ ٹھیک ہوتا ہے. نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں وہاں پہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھیں ہم نے وہاں پہ اس طرح کی آفت سے اور اس طرح کی جو کیٹاسٹروفی ہے اس سے بچنے کے لیے ہم نے کیا کیا اقدامات کیے ہیں. جہاں پہ ایک بند بنایا گیا اسی طرح سے یہ کوسٹ سلمان سے جو آتا ہے فلڈ اس کا پانی سیو کرنے کے لیے وہاں پہ باقاعدہ پچھلی گورنمنٹ نے ایک ڈیم بنانا شروع کیا ہوا تھا جو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ کبھی آنے والے دور کے اندر اس قسم کی تباہی سے ہم بچ سکیں. اچھا جیون صاحب یہ بتائیے گا ایک پی ڈی ایم سے بھی کوشچن ہے کہ 2010 میں بھی اس طرح کا سیلاب انہی علاقوں میں آیا تھا, اس میں پی ڈی ایم نے کیا کام کیا تھا اور کیا رپورٹ پیش کی تھی اور اس پہ کیا حکومت نے عمل درآمد کیا تھا. آپ کی بھی یہاں پر گورنمنٹ رہی ہے لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ دوبارہ یہی سیلاب ہٹ کر رہا ہے, دوبارہ فنڈ ریزنگ ہو رہی ہے, اربوں روپے گورنمنٹ کا بھی جائے گا, عوام کا بھی جائے گا اور لوگ الگ جو ہے وہ کیجویلٹیز ہوئی ہیں. اس پر جو پی ڈی ایم ہے انہوں نے 2010 میں کیا رپورٹ دی تھی اور اس کے بعد کیا وہاں پر اقدامات کیے گئے اس فلڈ کے حوالے سے اور اب نقصان کتنا ہوا ہے اور کیا اس کے ساتھ. ایک سیکنڈ میں ان سے پہلے ایک چھوٹی سی عرض کرتا ہوں. دیکھیں آپ نے جو کہا نا کہ پی ڈی ایم نے کیا کیا اور پھر اوبیسلی 2010 میں کیا کیا اور ابھی کیا کیا, میں نے آپ سے کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ انہی کی اوبیسلی جو پچھلی ہمارا جو ٹینیور تھا اس میں یہ جو پریکاشنری میجرز ہم نے وہ بند بنایا, یہاں پہ وہ سلمان میں ڈیم بنانے کا شروع کیا, تو اسی بھی یہی پریکاشنز بھی ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی واحد حکومت تھی جس نے سب سے پہلے اس دفعہ 10 بڑے ڈیمز بنانے شروع کیے, کیونکہ یہ جو فلڈس کا پانی ہے یہ اربوں ڈالر کا قیمتی پانی ہے ہمارے جیسے ملک کے لیے خاص طور پہ جس کی ایگرو بیسڈ اکانومی. تو اس اتنے قیمتی ریسورس کو جو ہے اسٹور کرنے کے لیے اور اس تباہی سے بچنے کے لیے, اور دوسری ایک گزارش کروں یہ کہنا کہ جی اگر سیلاب متاثرین کو پیسے جا رہے ہیں تو یہ حکومت کا پیسہ, دیکھیں بات نہیں, وہ ہماری ذمہ داری ہے گورنمنٹ کی کہ ان کی امداد کرے, اور آلریڈی جو ہے لوگوں کو اور مالی امداد بھی دی جا رہی ہے, اور ابھی جو ایویلویشن کمیٹی ہے انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہے ایون جو مال مویشی کا بھی نقصان ہوا ہے, فصلوں کا نقصان ہوا ہے, اس کو بھی انشاءاللہ ہم پوری طرح سے کمپنسیٹ کرے گی پنجاب میں. اچھا سر یہ بتائیے کہ ابھی جو ایڈوائزری جاری کی جاتی ہے پی ڈی ایم اے کی جانب سے, جیسے کہ 2 دن پہلے جاری کی گئی کہ 5 لاکھ کیوسک پانی جو ہے وہ تربیلا سے نکلتا ہوا تونسا براج تک آئے گا. اس کے ساتھ ایک الرٹ جاری کیا گیا کہ 5 شہر ایسے ہیں جو اس سے متاثر ہو سکتے ہیں, ضلعی انتظامیہ کو بھی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. میڈیا اگر اس کو یہ بتاتا ہے کہ یہ سیلاب کا ریلا آ رہا ہے, اس علاقوں کو ہم نے آگاہ کیا ہے, یہاں سے ایویکویٹ کیا جائے, اس میں سنسنی کیا ہے. اور دوسری بات یہ کہ پی ڈی ایم اے نے یہاں پر ڈیرہ غازی خان میں بڑے بڑے ریلیف سینٹر بنائے ہیں جس میں ٹی ڈی سی پی سینٹر میں 2000 لوگ بیٹھ آ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ڈیرہ اسماعیل خان جو ہے ڈی جی خان جو یونیورسٹی کا سب کیمپس ہے وہاں پہ بھی 2000 لوگ آ سکتے ہیں, لیکن وہاں پہ 300 لوگ ابھی تک پہنچے ہیں. وہ لوگ وہاں پہ پی ڈی ایم اے کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں سب سے بڑا مسئلہ ان لوگوں کو یہاں تک لانے کا ہے جس کے لیے ہمیں پولیٹیکل جو ول ہے لوگوں کی, جو وہاں کے نمائندے ہیں ان کی ضرورت ہے, اور وہ ہمیں یہاں پر لانے میں کوئی مدد نہیں دے رہے. سیٹ اپ ڈیولپ ہے اور وہ سیاست وہاں پہ. آپ نے بڑے امپورٹنٹ 2 سوال اٹھائے ہیں اور میں اس کی ذرا وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں. دیکھیں میڈیا کا تو میں نے کل بھی شکریہ ادا کیا تھا کہ آپ نے بڑا ذمہ داری سے ہمارے ساتھ رول اپلائی کیا. ہم نے مل کے جو ہے وفاقی حکومت کو شرم دلائی کہ یار دوروں کو چھوڑو, قطر میں سیلاب نہیں آیا, پاکستان میں آیا ہوا ہے. تو میں تو پہلے دن سے آپ کا جو ہے محترم ہوں اور آپ کا جو ہے شکر گزار بھی. بات یہ کہ میڈیا اگر رسپانسبلٹی کے ساتھ رپورٹنگ کرے نا یہ بڑا اچھا ہے, آپ کے ذریعے لوگوں کو وارننگ مل جائے, یہ ایک ایڈڈ ایک سپورٹ ہوتی ہے. لیکن جو میں نے عرض پہلے کیا کہ اگر آپ کو کوئی فگر کوٹ کیا جاتا ہے 5 لاکھ کیوسک, ابھی اس سے یہ تو 5 لاکھ, اگر 5 لاکھ بھی ہوتا تو یہ کوئی ایسی کوئی یہ نہیں کہ ہم آلریڈی جو ہے 6,85,000 کا ریلا گزر چکا ہے پنجنت سے, تو 5 لاکھ سے کوئی بہت یہ نہیں کہ کوئی اور کوئی زیادہ تباہی آنی تھی. لیکن صرف یہ تھا, گزارش صرف یہ کی تھی کہ کوئی اگر آپ کو کسی بھی ادارے سے کہیں آتا ہے فیڈ کرنا آتا ہے کوئی آتا ہے تو پی ٹی ایم میں اور جو ذمہ داران ہیں ان سے ایک دفعہ ویریفائی کر لیں تو ذرا بہتر ہوتا ہے. خود ہمیں الرٹ دیتا ہے سر, خود لیٹر ہمیں بھجوا رہا ہے کہ لوگوں کو ایویکویٹ کیا جائے. 5 لاکھ کیوسک کا کوئی ایسا کچھ بھی نہیں. اچھا نہیں, دوسرا سوال ان کا زیادہ دوسرا جو تھا نا وہ جو آپ نے عوامی نمائندوں والا جو آپ نے بات کی تھی نا کہ وہاں پہ دیکھیں میں نے آپ سے کہا کہ عوامی نمائندے وہاں پہ موقع کے اوپر جو اس وقت روڈز کا نیٹ ورک جو ہے کافی وہاں پہ پرابلم ہے, وہاں پہ ایون سپلائز پہنچانا بھی بہت ساری جگہوں پہ پرابلم ہے. اور جو ہمارے ساتھی, کیونکہ میں خود کئی دفعہ ہوا پہلے بھی جب ارتھ کویک یا آئے سیلاب تو ہم یہ متاثرین کی امداد میں ریسکیو ورک میں انوالو رہا ہوں,
प्रॉब्लम आज कई जगहों पे होता है, हमारे जो देहाती लोग कई होते हैं वो बेशक उनका घर तबाह हो जाए, रुड़ जाए, वो अपना वहाँ से वो जगह छोड़ने को तैयार नहीं होते। वो रेस्क्यू वालों के लिए बड़ा प्रॉब्लम होता है कि इनको किस तरह से, अब वहाँ पे फिर इसीलिए हमने जो हेलीकॉप्टर्स गवर्नमेंट ने भी प्रोवाइड की और अफवाज पाकिस्तान से भी हमने मदद हासिल इसीलिए की कि ऐसे जो स्पॉट्स हैं वहाँ तक पहुँचाया जा सके उनको सामान। आपने जिक्र किया कि पंजाब में बिजली के बिलों के खिलाफ प्रोटेस्ट हो रहे हैं, ये गुजरात डिवीजन को लेकर जो समरिया, सियालकोट, डस्का, हाफिजाबाद में प्रोटेस्ट हो रहे हैं और जो वहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर करने के लिए क्या कोई अभी कमेटी बनाई गई है और पीटीआई के अपने तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं, आप बेहतर समझते हैं उस इलाके से ताल्लुक़ भी है आपका, तो क्यों परवेज़ लाई की इस ख्वाहिश को पूरा किया जा रहा है कि क्या मोहम्मद लाई ने वहाँ ज़मीनें खरीदी हैं सस्ते दामों, इसलिए डिवीजन बनाना बहुत ज़रूरी है और आवाम को नाराज़ करना, फिर अपने MPs को MLAs को नाराज़ करना, ये आने वाले दिनों में आपको पता है इशू उठेगा भी, तो इस हवाले से क्या अभी किया, कोई स्पेशल कमेटी बनाई गई? बिल्कुल, देखें इसके ऊपर आप जानते हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब काफ़ी सीजनड एक मुतब्बर सियासतदान हैं और बड़ी वज़ादारी के साथ वो अपने साथियों के साथ सारी मामला को देखते हैं। डेफिनेट वो जो लोगों की जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको वो देख रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उस पर रिजॉल्व हो जाएंगे। मेरी तरफ से आप ये इन हालात में जब पूरा मुल्क सोग में है, इतनी परेशानी है मुल्क में, तो ये जलसे जुलूस करना ये कैसी बात है? मैं आपसे वही अर्ज़ करने लगा हूँ। देखें इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये एक आफत है सैलाब की, और मैंने आपसे खुद अर्ज़ किया, डीजी साहब ने भी बताया कि पंजाब के अंदर सिर्फ जो है 3 तहसीलें हैं जो उस पर हैं, इसी तरीके से बाकी सूबों के अंदर भी जो भी हालात है कोशिश है कि पूरे जो सूबाई हुकूमतें हैं वो तो ऑन ग्राउंड काम कर रहे हैं। और ये जो कल भी खान साहब ने इसकी वजाहत की कि खान साहब जो हैं ये जो जलसे कर रहे हैं या दूसरे ये सियासी मामलात को देख रहे हैं, ये सियासत नहीं है, ये एक हकीकी आज़ादी की जंग है। और खान साहब जो हैं ये मल्टीपल फ्रंट्स के ऊपर जो लड़ाई लड़ रहे हैं, आपके सामने बाई इलेक्शन भी कर रहे हैं, जा रहे हैं यहाँ पे सैलाब ज़दगान के लिए भी निगरानी भी कर रहे हैं पहले दिन से। आज तो महीना हो गया, ये वफाकी हुकूमत ने भी जो 2 दिन से शोर मचाना शुरू किया, सैलाब तो पिछले महीने से 15 दिन से चल रहा है। तो जो सूबाई हुकूमतें वो अपना काम कर रही हैं। जो सिंध के हवाले से मैं वो उस पर बात नहीं करना चाहता था, लेकिन आपके सामने मीडिया रिपोर्ट्स आप तो खुद कर रहे हैं कि वहाँ पे लोगों का क्या हाल है। अल्लाह का शुक्र है हमें कि कम से कम पंजाब में इस किस्म के वो खुदा न खास्ता ऐसी कोई वो नहीं है, हालात ऐसी सिचुएशन नहीं पैदा हुई। तो ये जो सारी जो चीज़ें मल्टीपल जो फ्रंट्स के ऊपर जो लड़ाई लड़ी जा रही है, ये आवाम के लिए लड़ी जा रही है, क्योंकि ये और यही तो इन सबको जो खौफ है, क्योंकि सियासी मैदान में पंजाब में, कराची में, बाकी जो जगहों के ऊपर उन्होंने हर तरीके से दहशतगर्दी तक के पर्चे, झूठे पर्चे इमरान खान साहब पे करा के देख लिए हैं। और उनको कोशिश थी कि रोज़ सुबह इमरान खान साहब उठ के जो है अदालत में जाएँ, वहाँ जाके अपने केसेस को भुगते हैं, बजाय इसके कि अवाम की तरफ तवज्जो दें। तो ये अवाम और इमरान खान के दरमियान जो है दुनिया पैदा करने की जो साजिश हो रही है, ये वो सारा प्रोपेगेंडा है। तो ये मैं समझता हूँ कि इस चीज़ को, इन साजिशी अनासर की जो ये पुरानी ये वारदातियों की जो तरीका है, इसको अच्छी तरह कौन जान गई है, और मेरा नहीं ख्याल कि अब इस किस्म के ट्रैप में आएंगे। चीमा साहब, जैसे आपने कहा कि अरबों रुपए का जो कीमती पानी है वो ज़ाया हुआ है, तो आप नहीं समझते कि इस वक्त मुल्क में नए आबी ज़खायर की ज़रूरत है, और उस हवाले से सबको एक पेज पर होना चाहिए, ख़ासतौर पर 3.5 साल आपकी हुकूमत भी रही, दोबारा भी अगर आपको मैंडेट मिलता है, या इस वक्त भी जो हुक्मरान है, इस हवाले से कोई APC होनी चाहिए, और इस मौके पर होनी चाहिए जब लोगों को उसकी अहमियत का ज़्यादा अंदाज़ा हो। आपने बिल्कुल ठीक कहा, और मैं फिर अगेन ये बात फ़ख्र से कह सकता हूँ कि इमरान खान साहब की हुकूमत में जो है ये पहली दफ़ा बड़े अरसे के बाद ये फ़ैसला किया गया कि 10 बड़े जो डैम्स हैं उनका आगाज़ किया गया। उनमें से चंद एक जो अगले 2 साल में इंशाल्लाह कंप्लीट भी हो जाएंगे। अच्छा चीमा साहब, ये बता दें कि आप ही समझते हैं कि आप सीनियर सियासतदान हैं, इस वक्त जो ज़िला पंजाब है उनको गुजरात, लाहौर छोड़कर उन इलाकों में मजबूर होना चाहिए जहाँ सैलाब आया हो। ऑपोजिशन जिस पर आप तनकीद कर रहे हैं, बाकी अहमद वो शहबाज शरीफ भी विजिट करके हैं, कल से मरियम भी जा रही है वहाँ, और जो इमरान खान है वो अवामी नुमाइंदा, उनको इस वक्त सैलाबज़दा इलाकों में मजबूर होना चाहिए आवाम के। देखें मैं आपको बात बताऊँ, ऑलरेडी चौधरी परवेज़ इलाही साहब पहले शुरू में चक्कर लगा के हैं, परसों खान साहब भी गए हुए थे सैलाबज़दा इलाकों में, लेकिन जो ज़्यादा ज़रूरी है कि वो ऊपर से बैठ के जो है इसी सारे मामला को निगरानी करें, इनको इंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, कॉन्टीन्यूस में इन्वॉल्व है। कल जो टेलीथॉन हो रहा है
जिसमें दोनों सूबों के चीफ मिनिस्टर भी होंगे, इमरान खान साहब भी होंगे, वो भी ऑब्वियसली सलाब जदगान के हवाले से ही है, वैसा हरगिज़ नहीं है। मैंने आपसे कहा ना कि हम तो महीने से 15 दिन से कर रहे हैं। ये जो आप लोग ज़्यादा ये सवालात और ये मीडिया में भी सारी बातें हम किस सलाब पे सारा फोकस हो गया, क्योंकि वफाकी हुकूमत अब जो है वो उनको भी ख्याल है, हम तो पहले दिन से लगे हैं आवाम की खिदमत में लगे हैं। हाँ, वो कहते हैं ना हमारी तवज्जो इंतकाम लेने पे नहीं है, हमारी तवज्जो काम करने की। उमर साहब, अभी आपने बताया कि सिर्फ 3 तहसीलें इस सैलाब से मुतासिर ज़्यादा हिट हुई, वरना पहले मियाँवाली और सियालकोट में नहीं हुआ। लेकिन उसके असरात ये हैं कि आज लाहौर में टमाटर 500 रुपये किलो पे पहुंच गया है, प्याज 300 रुपये किलो पे पहुंच गया है, और इसके असरात ये उसी फ्लड एरिया के असरात ही पूरे पंजाब में, बिल्कुल ऐसे ही। और इसकी वजह से लोग कह रहे हैं कि हुकूमत महंगाई की तरफ तवज्जो दे। आवाम को ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ, इसको ऑब्वियसली जब ये सारे जहाँ सिर्फ डिज़ास्टर मैनेजमेंट के साथ साथ जो है हमने तमाम ज़िले इंतज़ामियों को पहले दिन से अलर्ट किया हुआ था कि फौरी तौर के ऊपर प्राइस कंट्रोल पे ख़ास तौर पे इस चीज़ को टाइटली देखें इसको, कि कोई भी जो है नाजायज़ मुनाफा ना हो। देखें, ये तो आप भी समझते हैं कि ज़ाहिर ज़मीनी रास्ते डिमांड सप्लाई के हवाले से जो है वो, लेकिन हमने कोशिश ये करनी है कि जो नाजायज़ मुनाफाखोरी है उसको हुकूमत जो है वो आनी हाथों से उसको कंट्रोल। ये कहते हैं कि जहाँ पर जलसा होता है खान साहब का, पूरे पंजाब की इंतजामिया उस जगह पे पहुँच जाती है, और ये काम जो है वो उससे नहीं। कल आपके सामने मैं तो भाई खुद अपनी जो है कोई ऐसे प्रोटोकॉल या कुछ चीज़ें के साथ नहीं पहुँचे थे, और भी लोग पहुँचे हुए थे, कोई ज़िले इंतजामिया, हाँ जो नॉर्मल एक सिक्योरिटी वहाँ पे जो पुलिस करती है, उसके अलावा कुछ नहीं। ज़मीनी रास्ते कब तक बहाल हो जाएंगे? ज़मीनी रास्ते कब तक बहाल हो जाएंगे? अभी तो फ्लड की सिचुएशन काफ़ी देखिए आपके सामने कि अभी ये वफाकी हुकूमत ने जो पानी छोड़ा है तबेला से, वो ऑब्वियसली वो रेला गुजर जाए तो उसके बाद जो है देखिए अभी तो इसकी 3 स्टेजेस होती हैं, देखिए ना, पहले रेस्क्यू ऑपरेशन, फिर रिहैबिलिटेशन, वो उसका सिलसिला बाद में स्टार्ट होता है। अभी तो फिलहाल जो है ज़्यादातर इलाकों के अंदर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, इसके बाद रिहैबिलिटेशन का जब इवैल्यूएशन हिसाब बेहतर बता जी। रेस्क्यू अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में हमारा कंप्लीट हो चुका है, हमने इवैक्यूएट कर लिया है, ऑलमोस्ट 48,000 लोगों को हमने इवैक्यूएट किया है, और बाकी लोग जो है वो अपनी मदद आपके तहत आए हैं। अभी हमने रिलीफ एक्टिविटीज़ जारी रखी हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तौंसा तहसील अपनी नॉर्मलिटी पे आ रही है और लोग अपने घरों को वापस जा रहे हैं। जो शख्स भी जा रहा है, अगर उसका घर गिरा है तो उसको हम टेंट भी दे रहे हैं, उसको फूड हैम्पर भी दे रहे हैं, ताकि वो एक फूड हैम्पर जो है वो एक फैमिली के लिए 10 दिन के लिए उसकी खुराक के लिए काफ़ी है। तो पीने के पानी की भी सहूलतें हमने मुहैया की हुई हैं, वाटर बॉटल वहाँ पे अवेलेबल हैं। इसी तरह मशीनरी भी सारी लगी हुई है ताकि रास्ते बहाल कर सकें। हमने, आपको पता ही है कि हमारी 2 मेजर रोड जो हैं ब्लॉक हुई थी, N55 और N75, दोनों को हमने कवर कर लिया है, अल्लाह का शुक्र है, और दोनों अब वहाँ से ट्रैफिक भी रवाना। लेकिन ये जैसा कि आप सबको मालूम है कि ये इतनी बड़ी कैटास्ट्रॉफी थी, इस तारीखी तौर पे इतना पानी इन हिल टॉरेंट्स पे कभी नहीं आया। हमारे टोटल 14 हिल टॉरेंट्स हैं, जिसमें से 8 ने अपना रिकॉर्ड जो है वो ब्रेक किया। तो ये इतना जो पानी आया, फिर भी हमने कोशिश यही की है कि लोगों को मैक्सिमम वहाँ से इवैक्यूएट करें, उनको रिलीफ दें, और उसके बाद इसकी रिकवरी फेज जो है वो स्टार्ट हो। ये बताइएगा कि अभी तक बाशमूल वज़ीर-ए-आला पंजाब और पंजाब कबीना के वज़रा ने कितना फंड अपनी जेब से दिया है सैलाब ज़दगान के लिए, क्योंकि अडों के असासी हैं, आवाम से तो अपील कर दी जाती है और आवाम हिस्सा मुताबिक गुस्सा देते रहते हैं। कोई ऐसी मिसाल कोई सियासतदान क्यों कायम नहीं करते कि यार ये मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी दे बिल्कुल आप ये करते क्यों करते वाली क्या पता, ऑलरेडी कर चुका है इमरान खान। देखें इमरान खान को आपके सामने कई उनके ज़ाती उनके साथी थे जो उन्होंने जो है फलाई कामों के लिए आवाम की मदद के लिए किया है। देखें मोहसिन भाई, बात ये है, देखें गुजारिश ये, ऑलरेडी अभी 2 दिन पहले जो दोबारा ये फ्लड रिलीफ फंड, क्योंकि उससे पहले तो फंड वज़ीर आला साहब ने खुद से हुकूमत पंजाब की तरफ से अनाउंस किए थे। अब जो फ्लड रिलीफ फंड जो कायम हुआ है उसके अंदर बाकायदा तौर पे ऑब्वियसली हमने अनाउंस कर दिया हुआ है, उसके अंदर लोग करवा रहे हैं, कार्य खैर है। इसके अंदर कोई ऐसा ऑडिट जाके पूछना कि हाँ जी ये मेरे ख्याल खुद से कोई बता दे तो और बात है, लेकिन जाके इस तरह पूछना मुनासिब नहीं है किसी ने। मैं हूँ जैस्मीन मंजूर और आप मुझे देखेंगे सिर्फ बोल पर।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।